مسلم لیگ نون کے صدر اور اپوزیشن لیڈر شہباز شریف 5 اکتوبر کو صاف پانی کیس میں نیب لاہور کے سامنے بیان ریکارڈ کروانے کے لیے پیش ہوئے۔ نیب عدالت نے انہیں آشیانہ ہاؤسنگ سکینڈل میں گرفتار کر لیا۔ گرفتاری کے بعد شہباز شریف کو 6 اکتوبر کو لاہور کی احتساب عدالت میں پیش کیا گیا۔ احتساب عدالت کے جج سید نجم الحسن کے چیمبر میں سماعت ہوئی۔ سماعت کے دوران نیب پروسیکیوٹر کی جانب سے شہباز شریف کے جسمانی ریمانڈ کی درخواست کی گئی۔ شہباز شریف کے وکیل امجد پرویز اور نیب پروسیکیوٹر کے دلائل کے بعد احتساب عدالت نے شہباز شریف کے 10 روزہ جسمانی ریمانڈ کی منظوری دے دی ہے، جس کے بعد شہباز شریف کو بختر بند گاڑی کے ذریعے احتساب عدالت سے لے جایا گیا ہے اور نیب آفس کی سیکیورٹی کو بھی مزید سخت کر دیا گیا ہے۔ اسحاق یونس، 25 نیوز، لاہور۔